مسجد میں بیٹھ کر کبھی گنبد خضرا دیکھ کر آہ کل عیشوں کیے ہم نے آج وہ بے قرار تیرے آج وہ بے قرار سے اللہ کیوں گئے قلب غیروں کی تسکین ہی رہ گئی دل وہی رہ گیا جھاؤں ہی رہ گئی خاموشی در پہ اپنی جدی رہ گئی یہاں کہاں ہے چل جا
ہائے کیسے پروانا میرے پھول مجھ کو دیجیے بڑے ہوشیار آئے نظر میں کیسے سمائیں گے پھول جنت کے بس چکے ہیں مدینے کی خار آنکھوں میں پھول کیا دیکھو مانگتے تھا جنا جنا
راکھا کیا بھول گئے ان کے ہوتے کہلائے دنیا کے تاجدار آقا ارے ان کے ادنا گدا پہ مٹ جائے ایسے ایسے ہزار آقا اس کے مجھے تو لگتا ہے آلازت نے یہ شعر وہی کہا ہوگا کہ پیش نظر سجدے کو دل ہے کھڑا بہت توجہ سے سننا سجدے کی بات ہے بھائی بہت توجہ سے سننا پیش نظر وہ نوبہار اور سجدے کو کون دل گئے بے قرار گیا روکیے سر کو روکیے اس کو جانے دے جو بے قرار ہے اس کو جانے دے روکیے سر کو روکیے یہی امتحان ہے روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل سہی محبت مدینے کی زندہ رکھنا دل میں مال ہو نہ ہو ٹکٹ ہو نہ ہو ویزا ہو نہ ہو حالات ہو نہ ہو بس محبت نہ جانے دینا دل میں محبت مدینے کی قائم رکھنا میں آپ کو حضور کا فرمان سناتا ہوں اور وہ فرمان جو آج بھی مدینے میں مسجد نبوی میں لکھا ہوا ہے حضور فرماتے ہیں بے شک توجہ ہے آقا جان فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم بے شک ایمان مدینے میں ایسے لوٹے گا جس طرح سانپ اپنے بل میں کون لوٹے گا ایمان کون لوٹے گا اپنے دل میں محبت مدینے کی سلامت رکھنا انشاءاللہ ایمان والے رہو گے ہم بھی مدینے جائیں گے
آج نہیں تو کل سہی، آقا ہمیں بلائے گے، آقا ہمیں بلائے گے، آج نہیں تو کس کس کو جانا ہے؟ پکی بات، پکی بات دل سے کہو، ہم بھی مدینے جائیں گے، آج نہیں تو کل سہی، آقا ہمیں بلائے گے، آج نہیں تو کل سہی، صلی اللہ علی نبینا، صلی اللہ علی جب جائیں گے تو گلیوں میں گھوم گھوم کر خاک مدینہ چوم کر، خاک مدینہ کو کیا سمجھتے ہو؟ ملائک لگاتے گئے آنکھوں میں اپنی شب و روز خاک مزار مدینہ، اے گلیوں میں گھوم گھوم کر اور خاک مدینہ چوم کر، آنکھوں میں ہم لگائے گئے پھر نعت نبی سنائے گئے، آج نہیں تو کل سہی، صلی اللہ علیہ ہم نے تو مان ہی لیا، آپ ہیں وجہ کائنات، فقیر جب پڑھے نا تو یقین کر لیا کرو، ہاں میرے عادت ہی نہیں وہ اسے کلام پڑھنے کی، جی میں پڑھتا ہوں بڑے سلیٹڈ کلام، صبر کلام پکے سچے، الحمدللہ اللہ مجھے سلامتی دے اس پر قائم رکھے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ہم نے تو مان ہی لیا آپ ہیں وجہ کائنات، منکر بھی مان جائیں گے، منکر بھی مان جائیں گے، آج نہیں تو کل سہی، منکر بھی مان جائیں گے، آج نہیں ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے وہ پھر نہ مانیں گے، قیامت میں اگر مان گیا ہم نے تو مان ہی لیا، مانا ہی نہیں جانا بھی، ہم نے تو جان ہی لیا، منکر بھی جان جائیں گے، آج نہیں تو کل سہی، صلی اللہ نبی اللہ، صلی اللہ، انکار علم مصطفیٰ کو گٹی میں تیری گئے پڑا، ہم کو تو گٹی میں حضور کی محبت پلائی جاتی ہے، ہمارا بچہ پیدا ہوتا ہے محبت میں، پہلے گٹی حضور کی محبت، غوث پاک کی محبت، صحابہ کی محبت، اہل بیت کی محبت، ہماری تو گٹی میں، لیکن ان کی انکار علم مصطفیٰ گٹی میں تیری گئے پڑا، نجدی تیرا ٹھکانہ کیا، نجدی تیرا ٹھکانہ کیا، ارے تو تو کٹی پتنگ ہے، نجدی تیرا ٹھکانہ کیا، تو تو کٹی پتنگ ہے، پتنگ جب تک کٹی نہیں نا تب تک ایسے کھڑی رہتی ہے، جب کٹ جاتی تو کوئی اس کی سمت ہوتی ہے، ہاتھ آئی تو ہائی اپنا پھٹی،
کوئی اس کی دھاگا لے کے جائے گا, کوئی اس کا مانجا لے کے جائے گا, کوئی پیسے مارے گا. کٹی پتنگ نچتی تیرا ٹھکانہ کیا, تو تو کٹی پتنگ ہے. اور نظمی کو نار کی طرف لے چلے جب ملائکہ, نظمی کو نار کی طرف لے چلے جب ملائکہ, آقا کہیں کہ چھوڑ دو, آقا کہیں چھوڑ دو, یہ تو میرا ملنگ ہے.